मेरा नाम शाहिदा है। मेरी उम्र 30 साल है। मैंने जिस जगह परवरिश पाई वहाँ शादी के रिश्ते को इज्जत दी जाती थी। हम एक गरीब से इलाके में रहते थे जहाँ हर रिश्ते की कदर थी और सबसे ज़्यादा शादी की। इसकी अहमियत का सबको अंदाज़ा था। यहाँ बस एक ही खामी थी कि यहाँ बड़े बड़े ख्वाब देखने वालों को बेवकूफ़ समझा जाता था। मेरी अम्मा घरों में काम करती हैं और अब्बा को अमीर लोगों का किचन का सामान लाने के लिए रखा गया था। मुझे बचपन से आर्मी में जाने का शौक था, लेकिन माँ अब्बा की तनख्वाहों ने कभी मुझे आगे की सोचने की हिम्मत ही न दी। माँ अब्बा को इतनी मेहनत करते देख, घर में भूख को देख मैं अपने तमाम ख्वाब अपने ही दिल में छुपा चुकी थी। इस सोच को लेकर के मैं एक आम सी लड़की इतने बड़े ख्वाब देखने का कोई हक नहीं रखती। अम्मा अब्बा ने मुझे पढ़ाई से नहीं रोका, लेकिन मुझे उनके हालात देख खुद भी ख्याल था। मैं अक्सर अकेली बैठी सोचों में रहती कि काश मैं भी इस मुल्क के लिए कुछ कर सकती। मेरे अब्बा ने मुझे बहुत मेहनत से एफए पास करवाया। तब तक माँ बाहर का काम भी करती हैं और घर का भी। लेकिन एक दिन सातों आसमान हम पर टूट पड़े जब माँ का पूरा जिस्म जल गया। माँ अपने मालिक के घर काम कर रही थी जहाँ गैस का पाइप खुला रह गया। माँ ने जैसे ही माचिस की तीली जलाई, पूरे किचन में आग लग गई, जिससे माँ भी झुलस गई। लेकिन सद शुक्र कि माँ की जान बच गई। माँ के जले वजूद ने मेरे ख्वाबों पर मज़ीद ताला लगा दिया। अब तो मैं इतने ऊंचे ख्वाब देखने का भी कोई हक नहीं रखती थी। माँ की जान तो बच गई थी, लेकिन अब वो चलने फिरने से कासिर थी, क्योंकि माँ सहारे के बगैर नहीं चल फिर सकती थी। मैं चाहती थी माँ अपनी मालकिन के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराएं, लेकिन अब्बा ने कहा कि उनको अमीरों के साथ नहीं उलझना। उनकी पसली इतनी ताकत नहीं रखती कि अमीर लोगों का मुकाबला कर सकें। मुझे बहुत गुस्सा आया, लेकिन फिर ये सोच कर खामोश हो गई कि पहले ही माँ के इलाज पर इतना खर्चा हो रहा था, ऊपर से केस की फीसें कैसे दी जाती। तब अपनी ज़ुबान को ताला लगाना पड़ा। अपनी बेबसी पर अक्सर खूब रोना आता था, लेकिन इसके अलावा मैं कुछ कर भी तो नहीं सकती थी, क्योंकि बातें करने में और उन बातों पर अमल करने में बहुत फ़र्क होता है। माँ ने काम करना छोड़ दिया तो सारा बोझ अब्बा के सर पर आ गया। घर के अखराजात के बाद माँ की दवाइयों का खर्चा अलग से होने लगा, जिसमें रोज़ के हज़ारों रुपए लगते थे। अब तो हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि माँ की दवाई ले आए। अब्बा बहुत परेशान रहते थे। बहुत भाग दौड़ के बाद भी अब्बा घर के अखराजात पूरे तरीके से नहीं चला पा रहे थे। मैं घर के तमाम हालात से वाकिफ़ थी। अब घर पर हाथ रख के नहीं बैठ सकती थी। मैं अब्बा का हाथ बटाना चाहती थी। तभी माँ से इजाज़त ली और काम के सिलसिले में घर से बाहर कदम रख दिया। माँ अब्बा को इस बात का बहुत दुख था कि अब मुझे लोगों के काम करने पड़ेंगे। माँ बाप के लिए बेटियाँ कितनी कीमती होती हैं कि उनका बाहर निकलना भी माँ बाप को बहुत तकलीफ़ देता है। वो हमेशा अपनी बेटियों को अपने अंदर छुपा कर रखना चाहते हैं, लेकिन वक्त और हालात कैसे कैसे बेटियों को आजमाते हैं कि अगर वालिदैन पहले से जान लें तो बेटियों पर बुरा वक्त आने से पहले ही बेटियों की ढाल बनकर उनसे हर बला को दूर कर दें। मैं माँ को नाश्ता करवा कर घर से काम के सिलसिले में रवाना हुई। मैं माँ की मालकन के घर गई तो वहाँ जाकर फिर से मायूसी का सामना करना पड़ा, क्योंकि वो लोग पहले से ही एक काम वाली अम्मा की जगह पर रख चुके थे। मैं घर से मायूस होकर निकलने लगी कि शायद मेरे अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। तभी मेरी माँ की मालिकन ने मुझे अपने पास बुलाया और बोला कि वो एक आदमी को जानती है, उसके घर बआसानी काम मिल सकता है। मेरी तो खुशी की कोई इंतहा न रही। मेरी खुशी मेरे चेहरे से ही छलक रही थी। मेरी माँ ने मुझे एक बात सिखाई कि जो भी काम करो अपने मालिक से न सही, लेकिन अपने काम से मुखलिस रहो। मैंने भी ठान ली कि मैं अपने काम से मुखलिस रहूँगी, जैसे मेरी माँ और अब्बा थे, जिन्होंने अपने वजूद, अपनी रूह तक की परवाह न की और इतने बड़े हादसे के बाद भी वो पुरसकून और मुतमईन थे। वजह सिर्फ अपने काम से मुखलिसी थी। मैं अम्मा की मालिकन के साथ महल नुमा घर में गई, लेकिन अफसोस घर का मालिक घर पर मौजूद नहीं था, और घर की मालिकन अपने ही घर से ऐसी अनजान जैसे उसका इस घर में पहला दिन हो। मुझे हैरानी तो बहुत हुई, लेकिन ये सोच कर नज़रअंदाज कर दिया कि अक्सर मर्द अपने घर की जिम्मेदारियां अपनी बीवी के हाथों में नहीं देते, खुद संभालते हैं
اور پھر اتنے بڑے گھر کی ذمہ داری مالک نے خود اٹھا لی ہوگی۔ کسی کو دینے کی غلطی تو وہ ہرگز نہیں کرے گا نا۔ ایک بات تو طے تھی کہ مالک صفائی پسند تھا، اور یہ گواہی محل نما گھر کی ہر ایک چیز چیخ چیخ کر بتا رہی تھی۔ ماں کی مالکن نے بولا کہ میں کل دوبارہ آؤں تو پھر وہ مجھے دوبارہ اس آدمی کے گھر لے جائے گی۔ میں واپس گھر لوٹ آئی تو میری جان لبوں پر آ گئی جب ماں کو دیکھا۔ ماں آدھی زمین پر اور آدھی چارپائی پر تھی۔ شاید اٹھنے کی کوشش میں وہ زمین پر گر گئی تھی۔ میں نے ماں کو اٹھایا اور اماں کو سیدھے طریقے سے چارپائی پر لٹایا۔ گرمی کی شدت کی وجہ سے ماں کے پورے جسم پر جلن ہوتی تھی جو قابل برداشت نہیں تھی۔ ماں اکثر رویا کرتی اور اکثر تو اماں خود کو چھیلنے پر آ جاتی۔ زندگی جیسے ایک دم سہم سی گئی اور ماں کو اکثر میں حوصلہ دیتی، جبکہ میں خود ہمت ہار جایا کرتی تھی۔ خود بھی ابھی بچی تھی، اتنی عمر تھی نہیں کہ سب کچھ خاموشی سے برداشت کرتی رہتی۔ اگلے روز میں اپنے سامنے والی ہمسائی کو کچھ وقت کے لیے ماں کے پاس بٹھا کر آئی تاکہ ماں کو کوئی چیز کی ضرورت ہو تو وہ دے دے۔ میں ماں کی مالکن کے گھر آئی تو مالکن جیسے جانے کے لیے ہی تیار کھڑی تھی، تبھی چادر اوڑھ کر میرے ساتھ چل پڑی۔ ہم جیسے ہی گھر میں داخل ہوئے، ایک لڑکی ملازمہ پر تشدد کر رہی تھی جس کو روکنا بہت ضروری تھا۔ مجھے تو پہلے بہت خوف آیا کہ میں یہاں کیسے کام کروں گی، لیکن ماں کی حالت دیکھ کر خود کا دل بڑا کیا اور ماں کی مالکن کے ساتھ گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ اس لڑکی نے مڑ کر دیکھا تو وہ کم از کم کل والی لڑکی نہیں تھی، یہ کوئی اور تھی جو مسلسل ملازمہ کو مارے جا رہی تھی۔ میری ماں کی مالکن نے بولا کہ انہیں گھر کے مالک سے ملنا ہے، جس پر وہ نئی عورت ایک دم بکھلا گئی اور ہڑبڑا کر جلدی سے ملازمہ کو وہاں سے بھیج دیا۔ اس لڑکی نے میری ماں کی مالکن سے پوچھا کہ وہ ان کے شوہر سے کیوں ملنا چاہتی ہے۔ شوہر لفظ سن کر مجھے تو حیرانگی کا جھٹکا لگا۔ پہلے مجھے لگا کہ شاید مالک کی 2 بیویاں ہیں، اتنے بڑے گھر میں 2 کی جگہ وہ 4 بیویاں بھی بآسانی رکھ سکتا ہے، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ والی بیوی بھی کچھ نہیں جانتی تھی۔ ہمیں پھر سے اگلے دن کا وقت مل گیا۔ مجھے اب غصہ آنے لگا کیونکہ آج بھی مالک گھر پہ موجود نہیں تھا۔ اب تو میرا دل بھی مر گیا، لیکن گھر پہنچتے جیسے ہی اماں کی حالت دیکھی، خود کو پھر سے مضبوط کیا اور اگلے دن پھر سے اماں کی مالکن کے گھر چلی گئی۔ سد شکر آج مالک گھر پہ تھا، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ آج پھر مالک کی بیوی الگ تھی۔ مجھے بہت عجیب لگا یہ سب، لیکن خاموش رہی کیونکہ مجھے اپنی نوکری سے مطلب تھا۔ ماں کی مالکن نے مجھے محل کے مالک سے ملوایا۔ وہ اتنی عمر کا نہیں تھا، لیکن وہ کافی سوبر لگ رہا تھا۔ لیکن اس مالدار مالک کے بارے میں آس پاس کے لوگ کافی عجیب باتیں کرتے تھے کہ وہ ٹھیک انسان نہیں، اس کے گھر ایک عورت کی عزت محفوظ نہیں ہے۔ مجھے بھی خوف آیا، لیکن مجھے اس نوکری کی اشد ضرورت تھی، اور اس وقت اس محل کا مالک ہی میرا محسن بن سکتا تھا۔ مالک نے میری طرف بہت غور سے دیکھا۔ اس کو دیکھنے سے مجھے بہت کوفت محسوس ہوئی، لیکن نظر انداز کرنا میری مجبوری تھی۔ میں نے اپنے مالک کو نظر انداز کیا، جس پر وہ کہا لگا کر ہنس پڑا اور مجھے نوکری پر رکھ لیا۔ مجھے بہت حیرت ہوئی کیونکہ میری تنخواہ 50,000 سے بھی زیادہ تھی۔ میری آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اپنی تنخواہ کا سن کر مجھے اگلے روز سے ہی کام پر جانا تھا۔ میں خوشی خوشی ماں کے پاس آئی اور ان کو بتایا کہ مجھے نوکری مل گئی ہے۔ ماں بھی کہیں نہ کہیں میری خوشی دیکھ کر خوش ہو گئی۔ اب میں صبح سویرے کام پر جاتی اور شام کے وقت گھر آ جاتی۔ ابا بھی دوپہر تک گھر آ جایا کرتے۔ ایک بات جو حیران کن تھی، اتنے دنوں میں نے مالک کی کوئی بھی بیوی نہ دیکھی۔ یہ سوچ کر کے اپنے میکے گئی ہوں گی، نظر انداز کر دیا۔ مل بانٹ کر گھر کا خرچہ بہت اچھے سے چل رہا تھا اور ماں کا علاج بھی بہت اچھے سے ہو رہا تھا۔ میں روز مالک کے گھر کا کام کرتی، جس کے بدلے مجھے روز کا لذیذ کھانا دیا جاتا اور مہینے میں 3 نئے سوٹ بھی دیے جاتے۔ ایک روز میرے مالک نے مجھے بہت خوبصورت سوٹ دیے۔ میں ماں کو دکھانے کو جلدی سے شام کے وقت گھر آئی۔ دروازہ کھولتے ہی میری نظر سامنے ماں پر گئی جو سو رہی تھی۔ میں نے جلدی سے جاتے اماں کو اٹھایا، لیکن اماں نے کوئی بھی جوابی کارروائی نہیں کی۔ اماں کا جسم ڈھلکا ہوا تھا، سفید لٹھے کی طرح اماں کا رنگ ہو چکا تھا۔ جسم ٹھنڈا تھا اور آنکھیں بند تھی۔ میرے تو جیسے پیروں تلے زمین نکل گئی۔
मैंने जल्दी से अपनी साथ वाली हमसाई को बुलाया और हम दोनों मिलकर माँ को हॉस्पिटल ले गए। हॉस्पिटल के फ़ोन से अब्बा को जल्दी से बुलाया। आधे घंटे की बर्दाश्त के बाद डॉक्टर ने जो हमें बताया, मुझे लगा मुझ पर सातों आसमान गिर गए हैं। जब डॉक्टर ने बताया कि अब माँ इस दुनिया में नहीं रही, वो दिन किसी क़यामत से कम नहीं था। एक लड़की के लिए माँ का साथ बहुत ज़रूरी होता है, जो कि अब मेरे साथ नहीं रहा था। मेरी माँ मेरे लिए घनी धूप में छाँव की तरह थी। अब महसूस होने लगा जैसे मुझे किसी ने तपती रेत पर खड़ा कर दिया है। माँ की मौत के बाद अब अब्बा मेरे अकेले रहने पर बहुत परेशान थे। कुछ मेरी खामोशी उनको हर वक्त खटकती रहती थी, जिस वजह से वो मेरे लिए एक महफूज जगह ढूंढ रहे थे। ऐसा नहीं था कि हमारा इलाका बुरा था, लेकिन अब्बा को तसल्ली नहीं थी कि मैं अकेली रहूं। अब्बा ने एक रोज़ मुझसे बात की कि मैं अपने मालिक के घर पे ही रह लिया करूं। महीने बाद अब्बा मुझसे मिलने आ जाया करेंगे। मैं भी घर पर रह रहकर थक गई थी। माँ की याद हर पल सताती रहती थी। तभी अब्बा के कहने पर मैंने अपने मालिक से बात करने का सोचा। अगली ही सुबह जब मैं काम पर गई तो इत्तेफाकन मालिक घर पर ही थे। मैंने अपने मालदार मालिक को सब बताया और उनसे दरख्वास्त की कि वो मुझे अपने घर में रख लें, चाहे कोई स्टोर रूम ही दे दें, लेकिन मुझे अपने पास रख लें। जिस पर मेरे मालिक ने कुछ सोच कर मुझे रख लिया। सर्वेंट क्वार्टर्स में से एक क्वार्टर मुझे दे दिया गया। मैं उसकी मेहरबानी पर हैरान थी। मैंने उसी दिन अपना ज़रूरी साजो सामान उठाया और मालिक के घर की तरफ चल पड़ी। लेकिन अगली सुबह मेरे लिए बहुत अजीब थी। एक नई लड़की अब वहाँ मालिकन के रूप में थी, लेकिन 2 घंटे बाद ही वो घर से रवाना हो गई और फिर कभी नजर न आई। कुछ दिन ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहा। हर रोज़ नई लड़की मालिक की बीवी के रूप में होती। कुछ पुराने मुलाजमीन ने बताया कि मालिक हर रोज़ एक नई लड़की से शादी करता और पहली रात को ही उनको तलाक दे देता। तो वो लड़कियां रोने के बजाय हंसी खुशी अपने घरों को जाती। मुझे बहुत हैरत होती और दुख इस बात का होता कि लड़कियां कैसे एक दिन की शादी के बाद तलाक ले लेती हैं। ऐसी लड़कियों को इंसान नहीं कहा जा सकता। तलाक के बाद ऐसा क्या होता है जो वो हंसी खुशी जाती हैं? मेरा तजस्सुस काफ़ी बढ़ चुका था। कई बार खुद को रोका कि मुझे इस सब में पड़ने की ज़रूरत नहीं। कभी कभी तो मुझे अपने मालिक पे भी गुस्सा आता कि मालदार होने का मतलब ये है कि आप अयाश बन जाएं। अब तो मेरे तजस्सुस की हर हद पार हो चुकी थी। एक रोज़ मालिक की एक बहुत पुरानी बीवी आई और ऊंचा ऊंचा रोने लगी। मालिक घर पे ही मौजूद थे। उन्होंने जैसे ही अपनी पुरानी बीवी को देखा तो हैरान रह गए। अभी रात में एक और औरत मालिक की बीवी बनकर आई थी। पहली बीवी ने जैसे ही दूसरी औरत को देखा तो बवेला मचा दिया। सब मुलाजमीन एक दूसरे के कानों में बातें कर रहे थे। मालिक ने थोड़ी तहम्मुल मिजाजी दिखाई और उस औरत से पूछा, क्या करने आई हो? लेकिन उसकी बात सुनकर मैं दंग रह गई जब उसने कहा कि मैंने तुमसे तलाक नहीं ली। ये मेरा भी उतना ही घर है जितना तुम्हारा है। मैं यहाँ पूरे हक से आ सकती हूँ। पूछना तो उस लड़की से चाहिए कि ये यहाँ क्या कर रही है। एक रात की दुल्हन बनकर कभी भी मेरी जगह नहीं ले सकती। मालिक की दूसरी बीवी का रंग उड़ गया और वो इधर उधर हैरानगी से देखने लगी। मालिक ने न जाने उस औरत को इशारों में क्या कहा कि वो जल्दी से चादर ओढ़ कर घर से चली गई। लेकिन हैरत की बात ये थी कि मालिक की पहली बीवी उस औरत को घर से निकलवा कर खुद भी वहाँ ना रही और घर से चली गई। लेकिन ये सिलसिला ख़त्म ना हुआ और अब भी हर रोज़ रात के वक्त नई लड़की आती और अगले रोज़ सुबह सवेरे घर से चली जाती। अब मैं देखना चाहती थी कि ये सब क्या हो रहा है। क्या राज है जो सुलझने का नाम नहीं ले रहा था। एक दिन जब मालिक एक और लड़की से शादी करके आया तो मैंने तजस्सुस के मारे उसके खाने में नींद की गोली मिला दी। पहले तो मुझे समझ ना आया कि ये खाना कैसे इसको खिलाऊं, उसकी जगह कोई और खाना न खा ले। मैंने जल्दी से खाना दुल्हन के आगे रखा और मालिक के आगे दूसरा खाना रख दिया। मालिक के हुक्म पर मैं किचन में वापस चली गई, लेकिन मुझे बेचैनी लगी रही कि अब क्या होगा। सद शुक्र दुल्हन ने खाना खा लिया और कमरे में जाते ही सो गई। मालिक को कोई काम आ गया जिस वजह से वो कुछ देर के लिए घर से बाहर चला गया। मैंने घर के एक मुलाजिम को पैसे देकर उसके साथ मिलकर दुल्हन को दूसरे कमरे में भेज दिया और खुद उसकी जगह घूंघट डालकर बैठ गई। जान तो तब निकली जब मालिक ने दरवाज़ा खटखटाया और कमरे में दाखिल हुआ।
میرے چہرے پر خوف سے پسینے کی ننھی بوندیں نمایاں تھیں۔ میرے وجود خوف کے زیر اثر کانپ رہا تھا۔ میں نے خود پر قابو پایا اور مالک کے کچھ کہنے کا انتظار کیا۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب مالک نے مجھے گھونگھٹ اٹھانے کا بولا اور ساتھ ہی ساتھ کچھ پیسے میرے آگے نکال کر رکھ دیے اور میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ میرا وجود ابھی بھی کانپ رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہ آئی کہ یہ پیسے کس لیے دیے گئے، لیکن حیرت تب ہوئی جب مالک نے بولا، آج کے بعد تم پر کوئی بری نظر نہیں رکھے گا اور نہ تمہیں کچھ کہے گا، اور فکر نہ کرو، صبح تمہیں طلاق کا بہانہ بنا کر جیسے یہ شادی ایک ڈھونگ ہے، میرے خاص آدمی کے ساتھ میری بنائی گئی ایک NGO میں چلی جاؤ گی جہاں تمہیں زندگی کی ہر سہولت ملے گی اور تم ہمیشہ میری نظروں کے سامنے رہو گی اور پریشان نہیں ہونا۔ تم جیسی میری اور بہت سی بہن بیٹیاں اس NGO میں رہ رہی ہیں جن کے ساتھ تمہاری طرح کے مختلف طریقوں سے ظلم کیا گیا۔ کوئی سسرال سے نکالی گئی تو کسی کو اس کے شوہر نے مار پیٹ کر نیم پاگل کر دیا۔ میرا کام یہی ہے۔ میں ڈائریکٹ NGO میں لڑکیوں کو نہیں بھیجتا کیونکہ یہ ایک خفیہ معاہدہ تھا جو میرا ایک خواب تھا جو میں نے پورا کر لیا۔ اس کو خفیہ اس لیے رکھا گیا ہے تاکہ کوئی کسی بھی لڑکی کو نقصان نہ پہنچا سکے، کیونکہ تم جیسی لڑکیاں بھی وہاں موجود ہیں جو معاشرے میں پلنے والے جانوروں کی زیادتی کا شکار رہ چکی ہیں۔ میں چاہتا ہوں ہر لڑکی کی طرح تم بھی محفوظ رہو میری بہن۔ مالک کی باتیں سن کر مجھے اپنی غلط سوچ پر ڈوب مرنے کا دل کیا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ اتنے غلط طریقے سے ہونے والے کام کے پیچھے اتنی اچھی سوچ تھی۔ آج کل دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، انسان کا بھروسہ اب اچھے لوگوں پر نہیں رہا۔ گھونگھٹ کے نیچے میرے آنسو متواتر بہہ رہے تھے۔ میری ہچکی بن چکی تھی۔ مالک بار بار مجھے خاموش ہونے کا کہہ رہا تھا، مجھے دلاسا دے رہا تھا، لیکن میرے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ مالک کی بات سن کر ایک بار مجھ میں پھر سے ایمان زندہ ہو گیا۔ اپنے مالک سے اور اس کے لوگوں کے لیے ہمدردی بیدار ہو گئی۔ ہم عام سے لوگ سوچتے ہیں کہ اس ملک کو بس فوجیوں کی ضرورت ہے اور اس ملک کے لیے اگر کوئی کچھ کر سکتا ہے تو وہ بس ایک فوجی ہے، لیکن ہماری یہ سوچ ہمیں خود تبدیل کرنی ہوگی۔ ہم اپنے علاقے، اپنے آس پاس کے لوگوں کی مدد کر کے بھی اس ملک میں اتنی ہی اہمیت رکھتے ہیں جتنی ایک فوجی رکھتا ہے۔ ہم کچھ بڑا کرنے کی چاہ میں چھوٹی نیکیوں اور لوگوں کی مدد کرنے سے بھی ہاتھ کھینچ لیتے ہیں۔ جب میرا رونا بند نہ ہوا تو مالک نے میرا گھونگھٹ اٹھا دیا اور دلہن کی جگہ مجھے پا کر جیسے مالک کو 200 واٹ کا جھٹکا لگا۔ مالک نے مجھے حیرانگی سے سوالیہ نظروں سے دیکھا تو میں نے اپنی ہچکیوں پر قابو پاتے ہوئے مالک کو سب بتا دیا کہ کیسے میں ان پہ شک کرتی تھی، جس کی بنا پر مارے تجسس کے مجھے یہ قدم اٹھانا پڑا۔ لیکن ان کی سوچ دیکھ کر اب مجھے خود سے شرمندگی محسوس ہو رہی ہے۔ مالک نے سنجیدگی سے اس لڑکی کے بارے میں مجھ سے پوچھا جس کو میں دوسرے ملازم کے ساتھ مل کر دوسرے کمرے میں چھوڑ کر آئی تھی۔ میں نے مالک کو بتا دیا کہ اس کے کھانے میں میں نے نیم کی گولیاں ملا کر اسے کچھ دیر کے لیے دوسرے کمرے میں منتقل کر دیا ہے۔ میرے مالک کو مجھ پر غصہ آیا، جس پر انہوں نے مجھے کافی باتیں بھی سنائیں جو میں نے خاموشی سے سن لی، کیونکہ میں اس وقت غلطی پر تھی اور میں ان لوگوں میں سے نہیں جو ایک تو غلطی کریں اور پھر اس پر ڈٹا رہے۔ میں نے مالک سے دل سے معافی مانگی اور شرمندگی سے ان کے کمرے سے نکل آئی۔ کچھ دیر بعد جب لڑکی کو ہوش آیا تو مالک اسے خود جا کر NGO میں چھوڑ آئے۔ اب میرا دل مزید ڈر رہا تھا۔ میں نے مالک کو پہلے کبھی غصے میں نہیں دیکھا تھا، لیکن اس وقت مالک کا غصہ سوا نیزے پر تھا۔ مجھے اپنی نوکری کے کھو دینے کا بھی ڈر تھا۔ رات کے پہر جب مالک گھر آیا تو اس نے سب سے پہلے مجھے اپنے کمرے میں بلایا۔ آج مالک کے ساتھ کوئی دوسری لڑکی نہیں تھی۔ میں کانپتے وجود کے ساتھ جیسے ہی کمرے میں گئی، میری روح کانپ گئی جب مالک کے ہاتھ میں پستول دیکھی۔ میرا وجود زلزلوں کی زد میں آ گیا۔ مالک نے مجھے اندر آنے کا بولا تو میں کانپتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئی۔ ابھی میں کمرے کے درمیان میں کھڑی تھی، میری روح فنا ہو گئی جب مالک نے پستول کا رخ میری طرف کیا۔ میری آنکھیں پھٹ کر باہر آنے کو تھیں۔ پھر ایک دم مالک نے پستول میری طرف اچھالی جو بمشکل میں نے سنبھالی اور سوالیہ نظروں سے مالک کی طرف دیکھنے لگی، لیکن ان کے اگلے حکم پر تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی جب انہوں نے بولا، یہ پستول مجھ پر چلاؤ۔ میں حیرت سے کبھی پستول کی طرف تو کبھی مالک کی طرف دیکھنے لگی۔ مالک نے مجھے بار بار کہا،
ضد میں آ کر میں نے پستول چلا دی، لیکن سکھ کا سانس تو تب آیا جب پستول خالی تھی۔ مالک میرے چہرے کی اڑی ہوائیاں دیکھ کر مسکرانے لگے۔ میں نے عجیب نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ میرے دیکھنے پر جو انہوں نے کہا، مجھے بالکل بھی اپنی سماعتوں پر یقین نہ آیا۔ مالک نے بولا، کل سے تیار رہنا، تمہیں ٹریننگ کے لیے لے کر جانا ہے۔ 3 مہینوں کی ٹریننگ کے بعد تم بھی میری ٹیم کا حصہ بن جاؤ گی۔ ہمیں ایک بہادر، نڈر عورت کی ضرورت تھی اور تم میں تمام صلاحیتیں موجود ہیں۔ آج میں ایک بڑے پیمانے پر NGO چلا رہی ہوں۔ مالک کی ایک ہی بیوی تھی جو ان کی بہت لاڈلی تھی۔ یہ بات انہوں نے اپنی بیوی سے بھی چھپا کر رکھی تھی، جس پر وہ ہمیشہ مالک سے ناراض ہی رہتی۔ میں نے مالک کو بہت سمجھایا کہ ایک نیکی کے بدلے وہ اپنی بیوی کا دل دکھا کر ایک بدی بھی کر رہے ہیں، جس پر مالک نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا اور اپنی بیوی کو اپنے اس نیک کام کے بارے میں بتا دیا۔ اب مالک اور مالکن دونوں ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے۔ میرے بھی 3 مہینے کی ٹریننگ پوری ہو چکی تھی۔ مالک نے میری شادی اسی ٹریننگ کے دوران حصہ لینے والے لڑکے سے کر دی۔ میں اپنی زندگی میں بہت خوش اور مطمئن ہوں، کیونکہ میرا شوہر مجھے پیار دینے کے ساتھ ساتھ میرے جذبات کی بھی عزت کرتا ہے۔ مجھے آج بھی یقین نہیں آتا کہ خواہشات ایسے بھی پوری ہوتی ہیں۔